एक नहायत शरंगेज और बेबुनियाद प्रोपेगंडा जो है जिसकी जितनी भी मजम्मत की जाए कम है, उसको लॉन्च किया गया है। काजी फायज ईसा के हवाले से जो बात की गई है, बार बार ये इस बात का माजी में और माजी करीब में भी ये क्लेरिफाई की गई है कि काजी साहब का इस किस्म के किसी फैसले या किसी बयान के साथ जो है कोई ताल्लुक नहीं है, और ये एक वेस्टेड इंटरेस्ट है जिन लोगों के मफादात, खुसूसन सियासी मफादात जो हैं इन चीज़ों के साथ वाबस्ता हैं, वो इस मसले को बार बार हवा दे रहे हैं और पाकिस्तान में जो है मज़हब के नाम पे खून खराबे की जो है कोशिश की जा रही है। सुप्रीम कोर्ट भी इस मामले में वजाहत कर चुकी है, लेकिन ये झूठ पे मबनी प्रोपोगंडा बदस्तूर जारी है। मैं और आसन इकबाल साहब और काबीना के बिहाफ पे आप लोगों के ज़रिए जो है हर खास व आम को बताना चाहते हैं कि रियासत कती तौर पे इस बात की इजाज़त नहीं दी जाए कि आप किसी के कत्ल के फतवे जो है वो जारी करें, और ख़ुसूसन जिनके जब बुनियाद जो है वो कती तौर पे झूठ पे हो। अगर खुदा न खास्ता रियासत में ये खुली छुट्टी दी गई तो ये रियासत जो है फिर वो उसका शराजा जो है बिखर जाएगा कि आप अपने सियासी मफादात, अपने दूसरे मफादात जो है जिनको मैं ज़रा मोहतात रहना चाहता हूँ कि एक्सप्लेन ना करूँ कि जो मफादात हैं उनको मद्देनज़र रखते हुए, आप सबको पता है कि सोशल मीडिया पे आवाम को कत्ल पे उकसाने की कोशिश की जा रही है और एक इंतहा पसंदाना जो है पोस्ट जो है सोशल मीडिया पे लगाई जा रही है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमारा ईमान है कि वो रहमतुल आलमीन थे और तमाम जहानों के लिए वो रहमत बन के जो है दुनिया में तशरीफ लेके आए, और ये रहमत का सिलसिला जो है जारी और सारी रहेगा जब तक कायनात जो है वो कायम है। एक ऐसे मज़हब के नाम पे जो रहमत का और बरकतों का मज़हब है, इस किस्म की गुफ्तगू की जाए तो मैं समझता हूँ कि इससे ज़्यादा तोहीने मज़हब जो है वो नहीं, कोई नहीं है। रियासत इसके ऊपर एक्शन लेगी क्योंकि ये सारा कुछ झूठ पे मबनी है। काजी साहब को बड़ी देर से टारगेट किया जा रहा है, कई सालों से मुख्तलिफ हीले बहानों से टारगेट किया जा रहा है, आप सबको मालूम है किन वजूहात की बुनियाद पे टारगेट किया जा रहा है, और ये एक नई शुरुआत है, एक नई शरारत है। अदलिया में एक ऐसी आवाज़ को खामोश करने की जो हक और सच की रवायत को कायम रखे हुए है, और मैं फिर कहूँगा कि रियासत इस बात की कतई तौर पे इजाज़त नहीं दी जाएगी और कानून अपनी पूरी कुव्वत के साथ हरकत में आएगा। हमें बार बार ये
इस बात का इआदा करने की ज़रूरत नहीं है, ख़त्म नबूवत हमारे ईमान का हिस्सा है। जब हम तमाम मुसलमान जो हैं, जो इस वतन अज़ीज़ में बसते हैं, उनको इस बात का इआदा करना पड़े, तो आप समझें कि माशरे में कोई ना कोई ऐसी कमज़ोरी ज़रूर है। आपको अपने ईमान का जो है वो ज़ारी जो उसका उसकी पॉस्चरिंग जो है, या ज़ारी जो उसकी जो हसीयत है, आप उसको बार बार उजागर कर रहे हैं। आपका ईमान अपने आपके अमाल से ज़ाहिर होना चाहिए। आपका ईमान जो है उसका इजहार इस तरह होना चाहिए कि लोग आपकी तकलीद करें। इस तरह नहीं होना चाहिए। ईमान ये नहीं आपसे डिमांड करता कि आप लोगों को कत्ल पे उकसाएं। इस्लाम मोहब्बत का पैगाम है, यगानगत का पैगाम है। इस्लाम जो हमारा दीन है, जो हमारा मज़हब है, उसका वो चेहरा दिखाएं सारी दुनिया को जो मोहब्बत का और प्यार का चेहरा है खुदा के लिए। ये इस किस्म का चेहरा जो है नई नस्ल को या दुनिया को ना दिखाएं, जो हमारे दीन को कमज़ोर करता हो, जो हमारे दीन के जो बुनियादी नुकात हैं, जो बुनियादी तालीमात हैं, उनके मुनाफी हो। एक रियासत में एक सिस्टम होता है, आप बेबुनियाद इल्ज़ामात नहीं लगा सकते। और कानून और कायदे में ये चीज़ मौजूद है कि अगर आपने एक इल्ज़ाम जो है बेबुनियाद लगाया है, तो उस इल्ज़ाम की वही सज़ा है जो उस इल्ज़ाम का जो मुर्तकब हो खुदा न खास्ता, उसकी सज़ा है। तो ये बग़ैर किसी लगी लिपटी के, बग़ैर किसी इबहाम के, ये जो साजिश कई सालों से काजी फायज ईसा के ख़िलाफ़ जो चल रही है, और ख़ुसूसन जब कई सालों से हमारी आला अदलिया जो है वो आइनी मामलात पे फैसले जो है दे रही है, आइन को इंटरप्रेट कर रही है, उसमें इस तरह धमकियों के साथ इन्फ्लुएंस करने की कोशिश जो है उसको नाकाम बनाया जाएगा इंशाल्लाह ताला। इस मुल्क में आइन की हुक्मरानी होनी चाहिए, इंसाफ का बोल होना चाहिए। किसी ग्रोह की मज़हब के नाम पे, सियासत के नाम पे, अपने ज़ाती मुफादात के नाम पे डिक्टेशन जो है रियासत कबूल नहीं करेगी। और रियासत जो है जो भी कानून और आइन जो है और जो उसको ताकत देता है, उसकी पूरी फुल फोर्स के साथ जो है इस किस्म के गैर कानूनी इकदामात और कत्ल की धमकियां और इस किस्म के फतवों का जवाब देगी। बहुत बहुत शुक्रिया चौधरी आसन इकबाल साहब बरदर जो हैं वो इस पर बात करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जो पाकिस्तान की अदलिया के सरबरा हैं और अदलिया पाकिस्तान के रियासत का एक बुनियादी सतून है, और इस रियासती सतून के सरबरा के ख़िलाफ़ किसी शख्स का बरमला ये ऐलान करना कि जो उसका सर कलम करेगा मैं उसे 1 करोड़ रुपए का इनाम दूंगा, पाकिस्तान के आइन से खुली बगावत है, पाकिस्तान के दीन से खुली बगावत है। ये वो तबका है कि जिन्हें 2017-18 में एक सियासी एजेंडे के तहत खड़ा किया गया था, और मैंने उस वक्त भी कहा था कि अल्हम्दुलिल्लाह हम सब मुसलमान हैं,
اور کسی بھی مسلمان کے لیے عقیدہ ختم نبوت اس کے ایمان کی بنیاد ہے، اور کسی مسلمان کو کسی جماعت سے اپنے عقیدہ ختم نبوت یا ناموس رسالت صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے سرٹیفکیٹ لینے کی ضرورت نہیں ہے۔ کسی انسان کے ایمان کا فیصلہ انسانوں نے نہیں کرنا، یہ وہ کام ہے جو خدا نے روز قیامت کرنا ہے، اور جو شخص لوگوں کے ایمان پہ فتوے جاری کرتا ہے وہ خدا کے اس کام کو اپنے ہاتھ میں لیتا ہے۔ پاکستان کے اندر آئین ہے، پاکستان کے اندر عدالتیں ہیں، پاکستان کے اندر قانون ہے، اور پاکستان میں کسی شخص کو، کسی گروہ کو یہ اجازت نہیں کہ وہ کسی کے قتل کے فتوے جاری کرے، چونکہ سزا اور جزا کا ریاست میں اختیار صرف عدالت کے پاس ہوتا ہے۔ عدالت کے علاوہ اگر جتھوں کو اور علماء کو یہ اختیار دیا جائے گا تو پھر ہر فرقے کا علیحدہ فتویٰ ہوگا، اور ہر محلے کی مسجد سے علیحدہ فتویٰ ہوگا، اور ملک آگ اور خون کے اندر نہایا جائے گا۔ اور اسی لیے پاکستان کے علماء نے مل کر پیغام پاکستان کی صورت میں اس رویے کی مذمت کی تھی۔ پیغام پاکستان کی صورت میں پاکستان کے تمام جید علماء کا یہ فتویٰ موجود ہے کہ دہشت گردی، خود کش حملے اور فتوی بازی، اس کا اسلام سے تعلق نہیں، اس کا اختیار صرف ریاست کے اداروں کو ہے۔ میں ایک واقعہ پیش کرنا چاہتا ہوں۔ غزوہ حنین میں ایک صحابی تھے، حضرت اسامہ بن زید رضی اللہ عنہ، جب جنگ کے دوران ایک مشرق پر وہ غالب آ گئے اور اس نے دیکھا کہ میں اب شاید قتل کر دیا جاؤں، اس شخص نے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کلمہ پڑھ لیا، اور جو صحابی تھے انہوں نے یہ گمان کیا کہ اس نے اپنی موت دیکھ کر کلمہ پڑھا ہے، انہوں نے اس کا سر قلم کر دیا۔ یہ واقعہ جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے علم میں لایا گیا تو وہ بہت اس پر ناگواری کا انہوں نے اظہار کیا، اور انہوں نے صحابی سے سوال کیا کہ تم نے اسے کیوں قتل کیا جبکہ اس نے کلمہ پڑھ لیا تھا؟ تو صحابی نے جواب میں کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اس شخص نے موت کو دیکھ کر جب وہ مغلوب ہو گیا تو کلمہ پڑھا۔ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جو کہ رحمت للعالمین ہیں، انہوں نے کہا کہ کیا تم نے اس کا دل چیر کر دیکھا تھا کہ اس نے خوف سے کلمہ پڑھا یا دل سے کلمہ پڑھا؟ اور یہ لفظ آپ نے بار بار دہرائے کہ کیا تم نے اس کا دل چیر کر دیکھا تھا۔ یہ بات ثابت کرتی ہے کہ اسلام ایک انسانی جان کی کس قدر حرمت پہ یقین رکھتا ہے، اور یہی وجہ ہے کہ کہا گیا ہے کہ ایک انسان کو قتل کر گلی گلی محلے محلے لوگوں کو ابھارا گیا مذہب کا نام لے کر کہ وہ لوگوں پر فتوے دیں۔ سیالکوٹ کے اندر کیا ہوا؟ ایک سری لنکا کے شخص کو جس طریقے سے ہلاک کیا گیا،
उसके ऊपर पूरी पाकिस्तानी कौम को शर्मिंदगी बर्दाश्त करनी पड़ी। इसी तरह सरगोधा में, जड़ावाला में, स्वात में और ना मालूम कहां कहां एक हिजान पैदा करके लोगों को सिर्फ अपनी सियासत चमकाने के लिए खड़ा किया जाता है और उनसे ऐसी हरकत कराई जाती हैं कि जो पूरे पाकिस्तान के लिए और दीन इस्लाम के लिए शर्मिंदगी का बायस बनती हैं। पूरी दुनिया में खबरें छपती हैं और हमारे दुश्मन हमारा मजाक उड़ाते हैं। वो हमारा हमसाया मुल्क के जहां पर मुसलमानों को जिंदा जला दिया जाता है, वो उसकी बात छोड़कर हमारे इस ग्रोह की सरगर्मियों को उठाकर पूरी दुनिया में उछालता है। तो ये बात मैं कहना चाहता हूं कि हुकूमत इस तरह के रवैयों को पनपने की इजाज़त नहीं देगी। किसी शख्स को, किसी जत्थे को, किसी ग्रोह को ये हक हासिल नहीं है वो किसी के ईमान का फैसला करे, वो किसी के कत्ल का फैसला करे। चे जाए कि किसी मुल्क के चीफ काजी, चीफ जस्टिस के ऊपर इस किस्म के फतवे लगाए जाएं, न सिर्फ हम इसकी भरपूर मुज़म्मत करते हैं बल्कि इसके ख़िलाफ़ कानूनी कार्रवाई भी की जाएगी ताकि आइंदा ऐसा करने की किसी को ज़रूरत ना हो। मैं ख़ुद आपके सामने बैठा हूँ इन्हीं लोगों का निशाना बनकर कि जब न सिर्फ मुझे बल्कि मुस्लिम लीग नून की दीगर क़यादत को ख्वाजा आसिफ साहब के साथ भी एक सलूक वाकया रूनमा हुआ जो ज़रा कम दर्जे का था कि स्याही फेंकी गई, मुझ पे तो गोली चला दी गई और अल्लाह ताला ने मुझे नई जिंदगी दी। क्या था उसके पीछे? एक सियासी एजेंडा था जिसके तहत नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम को, उनकी हुर्मत को एक सियासी मकसद के लिए इस्तेमाल करके मुस्लिम लीग नून के लीडरों को निशाना बनाया गया। मैं समझता हूं कि अब वक्त आ गया है कि हम दीन इस्लाम के रहमत के चेहरे को, अमन के चेहरे को दुनिया के सामने पेश करें और इन आवाज़ों की हौसला शिकनी करें और सरकोबी करें जो महज अपनी सियासत चमकाने के लिए पाकिस्तान के अवाम को गुमराह करते हैं और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम को इस्तेमाल करके मुसलमानों में तकसीम पैदा करते हैं। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत, आपकी ज़ात से इश्क, आपके नामूस की हिफाजत और आपके ख़त्म नबूवत की हिफाजत हर मुसलमान के दिल और ईमान का हिस्सा है जिस पर उसे किसी से सर्टिफिकेट लेने की ज़रूरत नहीं है और ना किसी को इजाज़त दी जाएगी कि वो खुदा और खुदा के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम लेकर मुसलमानों के अंदर इंतशार पैदा करे, मुसलमानों के अंदर खून रेजी पैदा करे, मुसलमानों के अंदर जत्थेबाजी की सियासत करे या जत्थों को फ़रोग देकर हमारे मुल्क की और हमारे दीन की दुनिया के अंदर बदनामी करे। तो लिहाजा हम इसकी शदीद मुज़म्मत करते हैं और हुकूमत जो कानूनी कार्रवाई है वो करेगी। और मैं पाकिस्तान के अवाम से भी अपील करूंगा कि ऐसे लोगों के पुरफरेब नारों से जिसके ज़रिए महज वो अपनी सियासत चमकाने के लिए अल्लाह और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम को इस्तेमाल करके नफ़रत के बीज बोते हैं, हमें लड़ाते हैं, इन लोगों से परहेज़ करें। हमें इस वक्त गजा की तरफ देखना चाहिए क्या कुछ हो रहा है मुसलमानों के साथ, किसी किस्म की वहाँ तकसीम नहीं की जा रही कौन किस मसलक से है। इस वक्त मुसलमानों को इत्तेहाद की ज़रूरत है, मुसलमानों को मुत्तहिद करने की ज़रूरत है बजाय ये कि मुसलमानों के अंदर इंतशार पैदा किया जाए। बहुत शुक्रिया।
دیگر فروغ سے بات سامنے آئی ہے, اب وہ حکومت کیا ایکشن لینے جا رہی ہے, کوئی مقدمہ درج ہونے جا رہا ہے اور اس کے پیچھے عوامل کیا ہیں؟ دیکھیے, یہ جیسے کہ احسن اقبال صاحب نے بھی کہا ہے, میں نے بھی عرض کیا ہے کہ یہ ہر شخص جو ہے اپنی سیاسی دکان جو ہے نا وہ مذہب کو استعمال کر کے دکانداری جو ہے چمکانا چاہتا ہے. اس کی اجازت نہیں دی جائے گی. قانون اور قاعدے میں ساری چیزیں درج ہیں کہ اس قسم کی دھمکیاں دینے کہ فلاں جو ہے کوئی ایک جس کا بار بار تردید کی جا چکی ہے سپریم کورٹ کی طرف سے, اس سے بڑا کوئی ادارہ تو نہیں ہے نا جو ایک چیز کی تردید کرے, اور اس کے باوجود بھی قاضی صاحب کے خلاف اس قسم کا فتویٰ جاری کرنا اور ساتھ 1 کروڑ روپے کے انعام کا بھی جو ہے اعلان کرنا, میں سمجھتا ہوں اس سے زیادہ گھری ہوئی غیر قانونی غیر اسلامی حرکت جو ہے وہ قطعی طور پہ میں سمجھتا ہوں کہ اس طرح اس کی ڈیفائن جی جو قانون کے مطابق بالکل لیا جائے گا, آپ کے سامنے آئے گا ایکشن انشاءاللہ تعالیٰ. جو ہے سر, یہ آپ کہہ رہے ہیں کہ سیاسی جماعت اپنا بیانیہ کرنے کے لیے جو بھی کر رہی ہے, کون سی سیاسی جماعت؟ دیکھیں, یہ سارے مفادات جو ہیں وہ مرتکز ہو گئے ہوئے ہیں یا کنورج ہو گئے ہوئے ہیں جن میں سیاسی جماعتیں بھی ہیں. دیکھیں, آپ سارے, آپ کو بھی پتہ ہے کہ پچھلے 4 سال یہ بھی دھرنا ہوا تھا فیض آباد کا, وہاں سے لے کے اب تک جو ہے قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو, کیونکہ انہوں نے ایک فیصلہ دیا تھا, ان کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے, اور فیصلہ قانونی تھا, آئینی تھا, اس میں کوئی ابہام نہیں تھا, اور اس فیصلے کو لے کے پھر اس کے بعد جو ہے اس کے بعد کی گورنمنٹ نے ٹارگٹ کیا قاضی صاحب کو, نہ صرف قاضی صاحب کو بلکہ ان کے اہل خانہ کو ٹارگٹ کیا, اس پہ ریفرنس دائر ہوا, پھر ریفرنس پہ پچھتاوا بھی جو ہے آپ کا ریکارڈ کا حصہ ہے. یہ چیزیں جو ہے کوئی میں اپنی طرف سے نہیں, یہ آپ لوگوں نے ہی ساری جو ہے یہ نیریٹو جو ہے پریس میں دیا ہوا ہے. آج انہی قاضی صاحب کو جب کوئی جو ہے ہر مرحلے سے وہ گزر چکے ہیں اور سپریم کورٹ جو ہے وضاحت کر چکا ہے, کوئی ایسی بات نہیں ہے. ایک چیز جو ہے میں سمجھتا ہوں ایک جھوٹ کے اوپر اس کی بنیاد ٹوٹلی 100% ہے, اس کو بلٹ اپ کر کے ان کے خلاف اس قسم کا فتویٰ دینا, میں سمجھتا ہوں کہ ریاست کو جو ہے اپنی بھرپور طریقے سے اس کا ری ایکشن آنا چاہیے اور آئے گا. میں بالکل آپ کے سامنے یہ بات کر رہا ہوں کہ ریاست پوری طرح جو ہے اس قسم کے جو ٹرینڈز جو ہیں ان کا جو ہے وہ کرے گی, اس کا مقابلہ کرے گی, اور جس طرح سوشل میڈیا کے اوپر قاضی صاحب کے خلاف جس طرح کیمپین چلائی جاتی ہے, آپ اس ملک کے اندر جو ہے آپ کی مرضی کا کوئی فیصلہ دے دے تو آپ ان کے زندہ باد کے نعرے لگاتے ہیں, آپ کی مرضی کا فیصلہ دے ان کو سوشل میڈیا پہ گالیاں دیتے ہیں. یہ ٹرینڈ ختم ہوگا, یہ دا کنٹری کینوٹ افورڈ اٹ. یہ میری اور آپ کی جنگ نہیں, یہ ملک کی جنگ ہے. اگر آپ نے اپنے ملک کو اس طرح چلانا ہے تو یہ ملک جو ہے خدا نخواستہ اس کا یہ افورڈ نہیں کر سکے گا. یہ چیز جو ہے اس طرح کی مذہبی منافرت, سیاسی منافرت, ہر قسم کی جو ہے معاشی منافرت یہ پھیلائی جا رہی ہے, اور سب سے جو اعلیٰ ترین جو عدل کا جو ایک عہدہ ہے, عدل کا جو ادارہ ہے اس کے سربراہ کے خلاف اس قسم کا فتویٰ آنا جو ہے میں سمجھتا ہوں کہ پاکستانی قوم کا, پاکستانی ریاست کا, ساری دنیا کے اندر جو ہے شرم کے ساتھ سر جھکنا چاہیے. ہم کس طرح مسلمان اقلیتوں کے حقوق کی حفاظت کی بات کریں, کس طرح کریں دنیا میں؟ لوگ ہمارے گریبان پہ ہاتھ ڈالیں گے کہ تمہاری سرزمین پہ کیا ہو رہا ہے, مذہب کے نام کے اوپر کیا ہو رہا ہے اس ملک کے اندر. اللہ نور صاحب مشرق سے, احسن اقبال صاحب آپ بھی ٹارگیٹ ہوئے, اس سے پہلے بھی لوگ ٹارگیٹ ہوئے, اس کے بعد بھی لوگ ٹارگیٹ ہوئے, لیکن ریاست نے کوئی عملی ایکشن نہیں لیا, اور ساتھ ساتھ خواجہ صاحب آئین قانون اور انصاف کی بات آپ نے کی, تو کیا پاکستان میں ان تین چیزوں پر کوئی عمل درآمد بھی ہو رہا ہے؟ جی دیکھیے, جیسے ابھی خواجہ آصف صاحب نے بھی کہا کہ ان کا نوٹس لیا جائے گا, اور ہم بالکل اجازت نہیں دے سکتے کہ یہ چیزیں اس ملک کے اندر پنپنے دی جائیں, چونکہ اس کا تعلق فساد فلر سے ہے. یہ بالکل فساد پھیلایا جا رہا ہے پاکستان کے اندر, اور
بدنصیبی یہ ہے کہ اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا نام استعمال کر کے ملک کے اندر فساد پھیلانے کی کوشش کی جا رہی ہے. اور مجھے معلوم ہے کہ جب یہ فیض آباد کا دھرنا ہوا تھا, آپ اخبار سے نکال لیں, اس وقت میں نے بیان دیا تھا کہ یہ تحریک ختم نبوت نہیں ہے, یہ تحریک ختم حکومت ہے, یہ صرف سیاست کے لیے استعمال کر رہے ہیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا نام. تو میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں آئیں, آپ سیاست کرنی ہے کوئی پالیسیوں پہ کریں, آپ بتائیں ملک کا توانائی کا مسئلہ کیسے ٹھیک کرنا ہے, ملک کا معاشی مسئلہ کیسے حل کرنا ہے. لیکن وہ چیز کہ جو مسلمانوں کے درمیان متفقہ علیہ ہے, کس مسلمان کا اختلاف ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی نہیں ہے, کس مسلمان کا اختلاف ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت جو ہے اپنی جان مال ماں باپ سے بڑھ کر اگر نہ ہو تو آپ کا ایمان مکمل نہیں ہوتا. تو اس کے اوپر کوئی ٹھیکیدار بن سکتا ہے کہ وہ دوسروں کے ایمانوں کا فیصلہ کرے اور لوگوں میں نفرت پھیلائے؟ تو میں سمجھتا ہوں کہ اس لیے اب وقت آ گیا ہے کہ اس قسم کی جو آوازیں ہیں ان کے خلاف فیصلہ کن کارروائی ہونی چاہیے. اگر ہم نے یہ پنپنے دیا رویہ تو آپ نے دیکھا نہیں کہ کتنے واقعات ہوئے, اور ہر واقعے کے بعد ہمیں دنیا کے سامنے بھی شرمساری ہوئی اور اپنے اندر بھی شرمساری ہوئی. جو سیالکوٹ میں ہوا, جو سرگودا میں ہوا, جو جڑا والا میں ہوا, بعد میں جا کے سارے پھر معافیاں مانگتے ہیں, بعد میں سارے دنیا کو بتاتے ہیں نہیں ہم تو امن اسلام کا مذہب ہیں. تو اس لیے جو لوگ ان لوگوں کے ساتھ کسی طرح ان کی پرفریب باتوں میں آ کر اس چیز میں شامل ہوتے ہیں, میں انہیں بھی کہتا ہوں کہ خدا را اپنے آنکھیں کھولیں, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کا حق یہ نہیں ہے کہ آپ فتنہ اور فساد پیدا کریں, اس کا یہ تعلیمات نہیں ہے کہ آپ مسلمانوں کے ایمان کا فیصلہ کرنے والے بن جائیں. ایمان کا فیصلہ صرف خدا کی ذات کر سکتی ہے, اور جو کلمہ گو ہے اس کے بارے میں قتل کا فتویٰ دینا یا کسی مسلمان کے بارے میں قتل کے فتوے دینا یہ کسی کا حق نہیں ہے. اور اس اگر ہم نے یہ نرمی برتی تو یہ ملک جو ہے یہ انتشار کی اماجگاہ بن جائے گا. یہ دین کسی کو حق نہیں دیتا. ہاں, دین کسی کو حق نہیں. اعلان کیا ہے نا, تو انتظار ذرا کریں. اچھا خواجہ صاحب, آئیے گا آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں, میں ٹھیک کہہ رہا ہوں. فوری طور پہ اس کا ریئیکشن آنا چاہیے اور اس کی احتساب یا اس کی اکاؤنٹیبلٹی جو ہے جو بھی اس قسم کے غیر قانونی غیر آئینی غیر اسلامی جو ہے اقدامات جو ہے اٹھائے جاتے ہیں یا کوئی انسٹیگیٹ کرتا ہے اس قسم کے اقدامات کے لیے جو ہے اس کے خلاف فوری طور پہ ایکشن ہونا چاہیے. اگر اس طرح ڈیلے کیا جاتے ہیں تو اس کی وجہ سے یہ ان لوگوں کو انکریجمنٹ ملتی ہے, ان کو جو ہے ایک قسم کا, آپ ان چیزوں کو جب آپ ڈیلے کرتے ہیں تو آپ ایک قسم کا کمپلس بن جاتے ہیں اس کے اندر. اور دیکھیں میں آپ کو بتاؤں کہ اس وقت میری خاص طور پہ جو جید علماء ہیں ان سے یہ درخواست ہے کہ وہ آگے بڑھیں اور علماء قوم کی رہنمائی کریں کہ اس قسم کے عناصر جو ملک کے اندر فساد اور انتشار اور نفرت کے بیج مذہب کے نام پہ بیج رہے ہیں, ہمیں ان سے نجات حاصل کرنی ہے. اور دوسری بات میں آپ کو پھر اپنی ایک مثال دیکھیں, یہ کس قسم کا زہر اور نفرت گھولتے ہیں کہ اسی گروہ نے ایک نوجوان کو اس قدر اس کے ذہن میں نفرت بھری اور پراگندہ کیا کہ اس نے مجھے گولی کا نشانہ بنایا, وہ انسان کے جس کی رگوں میں اس ماں کا قانون ہے جس نے ناموس رسالت کا بل پاس کیا پیش کیا. اور وہ کیوں پیش کیا؟ وہ اس لیے پیش کیا کہ اس قسم کے مسئلے ریاست کے کنٹرول میں آئیں, لوگ سڑکوں پہ چوراہوں پر ان کا فیصلہ نہ کریں. اب جب ایک قانون موجود ہے تو پھر کوئی کسی جتھے کے پاس کسی فرد کے پاس حق نہیں ہے کہ وہ کسی کے فتویٰ جاری کرے یا کسی کے خلاف کرے, یہ صرف عدالت کا کام ہے.
تو لہٰذا یہ جو لوگ مذہب کو صرف اپنی سیاست کے لیے استعمال کر کے عوام میں ہیجان، انتہا پسندی اور دہشت گردی کا فروغ دے رہے ہیں، اب علماء کرام کا اور پوری قوم کا فرض ہے کہ ہم مل کر ان آوازوں کو خاموش کرائیں اور پاکستان کا اور دین اسلام کا جو مثبت چہرہ ہے وہ دنیا کے سامنے پیش کریں۔ اور پھر آخری بات، پاکستان کیوں بنا تھا؟ پاکستان اس لیے بنا تھا کہ مسلمان بھارت کے اندر بحثیت اقلیت خود کو غیر محفوظ سمجھتے تھے، اور ہم نے اپنے حقوق کے لیے بحثیت اقلیت سمجھا کہ اگر ہم نے زندہ رہنا ہے تو ہمیں ایک علیحدہ وطن کی ضرورت ہے۔ اگر پاکستان کے اندر کوئی اقلیت خود کو غیر محفوظ سمجھے تو یہ اس نظریے پاکستان کی نفی ہے جس کی بنیاد پہ ہم نے پاکستان حاصل کیا تھا، کہ ہم بحثیت اقلیت خود کو غیر محفوظ سمجھتے تھے اور ہم نے ایک ایسا ملک بنایا۔ اب وہاں پر اگر اقلیتیں خود کو غیر محفوظ سمجھیں تو یہ اس نظریے پاکستان کی نفی ہوگی۔ تو ہمیں اس ملک کے اندر ہر شہری کو تحفظ دینا ہے، چاہے اس کی کوئی رنگ ہو، نسل ہو، مذہب ہو، جس کے پاس پاکستان کا شناختی کارڈ ہے وہ پاکستان کے آئین کے حقوق کا حقدار ہے، اور کسی کے پاس یہ حق نہیں ہے کہ وہ کسی کو ذاتی حیثیت میں قتل کے فتوے جاری کرے۔ ریاست میں سزا، جزا، موت، زندگی، اس کا فیصلہ صرف عدالت کر سکتی ہے، کوئی انسان نہیں کر سکتا۔ آپ نے کہا وہ ختم حکومت کی، چھ سال پہلے اس وقت بھی آپ نے کسی طرح کی پریس کانفرنس کی، تو دونوں متاثرین ہیں، آپ کو گولی لگی ان کے سر کو تین کا۔ میرا سوال آپ سے یہ ہے، پہلے خواجہ صاحب سے، کہ خواجہ صاحب آف اینڈ آن ڈیفینس منسٹر 10-11 سال سے ہیں، آپ یہ بتائیں کہ لاسٹ 4 منتھس میں کتنی ہماری کیجوئلٹیز ہوئی ہیں، ان میں آفیسرز کتنے ہیں اور شہداء کتنے ہیں، اور منسٹر صاحب سے سوال میرا یہ ہے کہ آپ نے جو ابھی کہا ختم نبوت اور ختم حکومت، کیا کوئی آپ کے پاس کوئی ایسا ہے؟ دیکھیں، جو آپ نے جو سوال کیا ہے، میری آپ سے درخواست ہوگی کہ جو اس وقت موضوع جس کے اوپر ہم کر رہے ہیں اسی پہ فوکس کریں۔ میں جو اعداد و شمار جو آپ نے مجھ سے آپ نے حکم دیا ہے، میں وہ اکٹھے بھی کر لوں گا، اور اس کے اوپر ایک علیحدہ یا میں سوشل میڈیا پہ پوسٹ کر دوں گا یا علیحدہ جو ہے پریس کر دوں گا۔ اچھا، قاضی صاحب نے جو فیصلہ دیا تھا فیض آباد دھرنے کے حوالے سے، اس میں لکھا تھا کہ اگر 2014 کے دھرنے پہ ایکشن لیا جاتا تو 2017 کا دھرنا نہ ہوتا، اور اگر 2017 کے دھرنے پہ ایکشن لیا جاتا تو شاید 9 مئی نہ ہوتا۔ اسی طرح آپ لوگ وکٹم بنے اسی دھرنے کے حوالے سے، تو اگر اس وقت ایکشن لیا جاتا تو شاید آج ہی دوبارہ نہ ہوتا، تو کیا اب حکومت اس پوزیشن میں ہے کہ ان کے خلاف؟ میرا خیال ہے کہ یہ ہمیں ایک موقع دیا جا رہا ہے، بصیرت حکومت کے بھی، بصیرت قوم کے بھی، کہ اس کے اوپر ایکشن لیا جائے، کتنی دیر جو ہے ہم ان چیزوں کو جو ہے یو نو ان سے نظر چراتے رہیں گے یا ان کو اگنور کرتے رہیں گے۔ آپ نے 2014 کی بات کی، آپ نے 2017 کی بات کی، آپ نے 9 مئی کی بات کی، یہ سلسلہ قطعی طور پہ بند ہونا چاہیے، اور ایسا ایکشن لینا چاہیے کہ جو کوتاہیاں ہوئی ہیں 2014 میں، 17 میں یا 9 مئی کا جو معاملہ ابھی بھی جو ہے جس کے اوپر کوئی اکاؤنٹیبلٹی نہیں ہوئی، وہ سارے کی سارے کی کمپنسیشن جو ہے وہ ہونی چاہیے، تاکہ یہ ریاست کو جو ہے مذاق نہ سمجھا جائے، آئین اور قانون کو جو ہے کھلواڑ نہ اس کے ساتھ کیا جائے، اس کو رسپیکٹ کی جائے، ہر چھوٹے بڑے لیڈر کی یا عدالتوں کی یا میڈیا کی، ہر چیز کے اوپر یہ لاگو ہوتا ہے کہ اس کی رسپیکٹ کی جائے۔ اگر قانون اور کا جو ہے وہ سلیکٹیو اس کا استعمال کیا جائے گا، پھر قانون قانون نہیں رہتا، وہ جو ہے۔ احسن اقبال صاحب جی، انداز سے بتائیے کہ آپ نے کہا سوشل میڈیا پہ بہت کچھ غلط ہو رہا ہے اور اس کے فائر بال کے لیے کثیر سرمایہ لگا ہے، تو پر ہم طرح کیوں نہیں ہو رہا بیٹا؟ دیکھیے، میں آپ کو عرض کروں کہ آج دنیا میں انفارمیشن اور مس انفارمیشن ایک بہت بڑا ہتھیار بن گیا ہے۔ ابھی ورلڈ اکنامک فورم میں
جو ڈیووس میں ہوا 2024 کا، وہاں پہ دنیا کے لیڈر سے پوچھا گیا کہ دنیا کو 10 سب سے بڑے رسک کون سے سامنا ہے، تو انہوں نے نمبر ون پہ ایٹمی جنگ کا ذکر نہیں کیا، انہوں نے نمبر ون پہ کلائمیٹ چینج کا ذکر نہیں کیا، انہوں نے نمبر ون پہ مس انفارمیشن کا ذکر کیا کہ آج مس انفارمیشن دنیا کے لیے نمبر ون رسک بن چکی ہے، چونکہ آپ اس کے ذریعے سوسائٹیز میں جنگیں کرا سکتے ہیں، انتشار پیدا کر سکتے ہیں، فساد پیدا کر سکتے ہیں، پولرائزیشن پیدا کر سکتے ہیں۔ تو اس لیے ضروری ہے کہ جہاں پر ایک طرف آزادی رائے کے حقوق کو برقرار رکھا جائے، وہیں معاشرے میں اور ملک میں ڈس آرڈر، کیاوس، انتشار، فساد پھیلانے کے وہ اسباب بھی بند کیے جائیں، جس سے کوئی مس انفارمیشن کو ایک ہتھیار کے طور پہ استعمال کر کے ملک کو اندر سے کمزور کرنے کی کوشش کرے۔ آپ کو معلوم ہے کہ آسٹریلیا سے لے کر امریکہ تک ایک سیاسی جماعت کا سوشل میڈیا ہمارے ریاست کے اداروں، فوج کے خلاف وہ زہریلا پروپیگنڈا کر رہا ہے جو 75 سالوں میں میں نے آج تک اپنے دشمن ملک یا اس کی ایجنسیوں کی طرف سے بھی ہوتے نہیں دیکھا۔ ان میں بھی اتنی جرت نہیں تھی کہ وہ اس قسم کا زہریلا بہودہ پروپیگنڈا یا جنگ کر سکے ہمارے خلاف۔ تو یہ سب چیزیں اگر ہم ان کا نوٹس نہیں لیں گے تو پاکستان کو تو یہ دیمک کی طرح اندر سے کھوکھلا کر دیں گی ہم۔ اور یہ بھی آپ نے بات کی کہ 2017-18 میں جو سازش ہوئی، ایک ہستی بستی حکومت، ملک، معیشت جو سی پیک کی پشت کے ساتھ ٹیک آف کر رہا تھا، اس کو کریش کر کے اس کے اندر یہی لوگ، اس وقت پی ٹی آئی اور ٹی ایل پی ہینڈ ان گلوز تھے فیض آباد دھرنے کے اندر، انہوں نے اس جو محمود قریش صاحب دھرنے میں بیٹھے ہوئے تھے، وہ بیٹھے ہوئے تھے، انہوں نے ہمارے گھروں پر حملے کیے، پی ٹی آئی شامل تھی اس کے اندر ان کے ساتھ مل کر، اور انہوں نے فتوے جاری کیے پورے۔ اس سازش کی قیمت آج بھی 24 کروڑ عوام اپنے بجلی کے بلوں کی صورت میں، مہنگائی کی صورت میں اور نوجوان بے روزگاری کی صورت میں دے رہے ہیں۔ اگر 2018 سے 2023 تک وہ سفر جاری رہتا، کل کا دن ایک سیاہ دن ہے، 28 جولائی 2017 کو جب ایک منتخب وزیر اعظم کو اسی سازش کے تحت نااہل کر کے ملک کو ایک بحران کی طرف دھکیلا گیا اور وہ پورا سی پیک کا منصوبہ تباہ کیا گیا، اور آپ نے دیکھا کہ جب بھی سی پیک چلنے لگتا ہے اس ملک کے اندر انتشار کے چہرے سامنے آ جاتے ہیں۔ اب سی پیک 2 شروع ہونے لگا ہے، پھر چین نے کہا ہم آپ کی مدد کرنے کے لیے تیار ہیں، پھر انتشار کی آوازیں اٹھنی شروع ہو گئی ہیں، پھر فسادی میدان کے اندر سر گرم ہو گئے ہیں جو نہیں چاہتے کہ پاکستان ٹیک آف کرے۔ تو اس لیے ہمارا فرض ہے کہ ہم ملک کے اندر امن، استحکام، پالیسیوں کے تسلسل اور اصلاحات کے ایجنڈے پر کاربند رہیں، جس طرح چین نے ترقی کی ہے، جس طرح ملیشیا نے ترقی کی ہے، ہمارے خطے کے اندر دوسرے ملک ہم سے آگے نکل گئے ہیں۔ تو اس وقت انتشار کو، فساد کو، بدامنی کو، عدم استحکام کو، بے یقینی کو روکنا ملک کی سلامتی کا تقاضا ہے، کیونکہ اگر اس کی وجہ سے ہماری معیشت مزید بحران کی طرف گئی تو پھر شاید بیل آؤٹ پیکج بھی کوئی ہمیں نہیں دے گا۔ تو لہذا زیرو ٹالرنس ہوگی، جو بھی ملک میں بدامنی پھیلائے گا، جو بھی ملک میں عدم استحکام پھیلائے گا، اس کا مقابلہ اسی طرح کیا جائے گا جیسے وہ ہماری قومی سلامتی کے ساتھ کھیل رہے ہیں۔ بہت بہت شکریہ جی، تھینک یو۔